अस्सलाम वालेकुम। समर अब्बास आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में मैं 2-3 बहुत ही अहम खबरें आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं और हम बात करेंगे नाज़रीन पिछले 24 घंटों के दौरान जो 2-3 बहुत ही इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हुई हैं, वो पाकिस्तान के आने वाले दिनों में जो सियासी मंजरनामा बनने जा रहा है अगले चंद महीनों के दौरान, उसको बहुत खोल के उस मंजरनामे को आप सबके सामने रख दिया है, हम सबके सामने रख दिया है। होने क्या जा रहा है एग्जैक्टली नाज़रीन, कुछ डिटेल्स आपके साथ शेयर करूँगा। पर्टिकुलरली जो उस्मान डार का मामला है, उस्मान डार किस तरह से उठाए गए, कैसे मंजर आम पर आए, उनके साथ हुआ क्या और अब वो कहाँ चले गए हैं। और इसके अलावा जो मामला है सदाकत अब्बासी का, बहुत ही इंटरेस्टिंग मामला है जनाब। उस पर हुआ क्या, गुज़िश्ता रोज़ किस तरह से पुरस्रार अंदाज में, एक ड्रामाई अंदाज में सदाकत अब्बासी की एंट्री हुई एक न्यूज़ चैनल के ऊपर, मेरे साहब का चैनल के ऊपर, हम डॉन न्यूज़ के ऊपर, वो डिटेल्स मैं आपके साथ एग्जैक्टली शेयर करूँगा कि हुआ क्या वहाँ पे। तो जनाब, इससे पहले कि मैं डिटेल्स की तरफ जाऊँ, आपसे दरख्वास्त है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। आज ही सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और अपना फीडबैक जो है वो कमेंट सेक्शन में देना मत भूलिए। तो जनाब, बात करते हैं सदाकत अली अब्बासी की और उस्मान डार की। तो इन दोनों को जिस तरह से उठाया गया था, पहले तो मैं उस्मान डार की बात कर लूँ क्विकली, क्योंकि उस्मान डार पिछले महीने जब 10 तारीख को उन्हें उठाया गया था, तो सबसे पहले उसी दिन ही की बात है कि उसी दिन इत्तेफाक से सिंध के वज़ीर दाखिला ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब मेरे प्रोग्राम में मेहमान थे। मैंने सेगमेंट उनके साथ किया था उस दिन। तो उस दिन मैंने उनसे सवाल किया था कि आज उस्मान डार को उठा लिया गया है कराची से, तो क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिसी, उस्मान डार भी उठा लिए गए हैं, फिर हरीम आदिल शेख को भी उठाया गया है, तो क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान और रहनुमाओं के वाले से पॉलिसी जो पहले चल रही थी पिछली हुकूमत की, आपके यानी निगरान दौर में भी वही पॉलिसी कंटिन्यू रहेगी कि उन्हें गिरफ्तार करना है, हिरासत में लेना, सारा कुछ करना है, क्रैकडाउन वगैरह करना है। तो उन्होंने मेरे प्रोग्राम में ये इंकशाफ किया था कि उनके वर्ड्स थे ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज के, जो कि शो मेरा काफ़ी जगह कोर्ट भी हो रहा है कि जी उस्मान डार जो है आज उन्हें मलीर के इलाके से हिरासत में लिया गया है क्योंकि उनके ऊपर FIRs थी, उनके ऊपर मुकदमात दर्ज हुए हुए थे, तो इसलिए उन्हें हिरासत में लिया गया है। तो जनाब, उस वक्त उन्होंने इकरार कर लिया कि हाँ हमने उठाया है, पुलिस ने गिरफ्तार किया, चूँकि उस्मान डार के ऊपर FIRs थी, मुकदमात दर्ज थे। फिर उस्मान डार उसके बाद गायब हो जाते हैं, किसी अदालत के अंदर उन्हें पेश नहीं किया जाता। हम अपने शोज़ के अंदर, हम अपने वीडियोज़ के अंदर, व्लॉग्स के ऊपर काफ़ी दिनों से ये बात कर रहे हैं कि मुल्क के अंदर लॉलेसनेस है, कानून का बिल्कुल कोई भी अमलदारी नहीं है, कि अदालतों के अंदर भी जब इवन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर ये जिक्र होता है कि शेख रशीद गायब हैं, जब फैज़ाबाद धरना केस के अंदर शेख रशीद भी, चूँकि उन्होंने भी नज़रसानी दरख्वास्त की हुई थी फैसले के खिलाफ, तो जी शेख रशीद जो है वो गायब है, नहीं लापता है, तो इसलिए उनसे पूछ के बताया जा सकता है कि नज़रसानी की दरख्वास्त जो है वो क्या करनी है, जवाब अपना वापस लेना नहीं करनी। तो चीज़ें सब टस से मसी नहीं होते, उन्हें परवाह नहीं होती, ये पूछना नहीं, गवारा नहीं करते भाई बंदा कहाँ चला गया। तो अब तो कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से ऑर्डर आया था कि भाई इन बंदों को फौरी तौर पे वजारत दिफा और दाखिला को कहा गया था कि वजारत दाखिला को कहा गया था कि इन बंदों को पेश करें ला के अदालत के अंदर जहाँ भी हैं ये। इस्लामाबाद पुलिस तो कह रही थी हमें पता ही नहीं कहाँ पे। तो अब हुआ ये कि सिंध पुलिस हो गई, पंजाब हो गई, इस्लामाबाद पुलिस हो गई, तमाम तर जो इंतजामिया है, जो पुलिस है, जो सिक्योरिटी हुकाम है, उन्होंने इन बंदों की ऑनरशिप अदालत के अंदर लेना छोड़ दी। भाई हमें पता ही नहीं है ये बंदे कहाँ गए। बड़ा आसान तरीका है, जब आप किसी बंदे को फॉर्मली किसी FIR के अंदर उठाते हैं तो आपको अदालत के अंदर उसे पेश करना पड़ता है, फिर उसको उसकी हिरासत लेने के लिए, उसका रिमांड लेने के लिए आपको अदालत से 3 दिन का रिमांड मिल जाता है, किसी का 4 दिन का मिल जाता है, उसके बाद वो जुडिशियल होकर जेल चला जाता है। तो इसलिए किसी बंदे को तोड़ना है, कुछ मनवाना है, तो वो काम करना कोई इतना आसान नहीं होता फिर। तो जनाब ये हुआ कि उस्मान डार हिरासत में रहे या जहाँ भी रहे वो गायब रहे। सिंध पुलिस ने माना था कि हाँ हमने उठाया है, सिंध के वज़ीर दाखिला ने माना था कि हमने उठाया, उसे गिरफ्तार किया है क्योंकि उसके ऊपर FIR थी, पर्चे थे। तो बाद में उस्मान डार गायब हो जाते हैं। कल वो कमरान शाह के प्रोग्राम में आते हैं और कितना बड़ा ये झूठ, कितना बड़ा ड्रामा है जनाब। उस्मान डार कहते हैं जी कि मैं तो खुद अपनी मर्जी से 3 हफ्ते के लिए गायब हो गया था। यार कोई कहने की बात है, समझने की बात है, मानने की बात है। जब एक वज़ीर दाखिला कह रहा है कि भाई हमने उठाया, बंदे को गिरफ्तार किया कि उसके ऊपर FIR थी, और वज़ीर दाखिला कोई आम बंदा भी नहीं है कि जो कोई वैसे एक बयान हवा में दे दे, सुनी सुनाई बात कर दे। तो उस्मान डार वाला जो था कल एक्सपोज जो हुआ सारा ड्रामा कामरान शाहिद के प्रोग्राम के ऊपर, वो तो बड़ी बुरी तरह से बैकफायर कर गया है। जिस तरह से किट लगी, जिस तरह से वाट लगी है उस्मान डार के इंटरव्यू की और कामरान शाहिद की, वो बहुत ही मेरे ख्याल से बैकफायर कर गई वो चीज़, मूव जो है सारी की सारी। उसके बाद फिर उस्मान डार गायब हो गए। शाम तक आज उनका पता नहीं था, कुछ देर पहले तक मेरे पास तो कोई इतलात नहीं आई थी कि वो कहाँ गए। फिर सदाकत अब्बासी के साथ कल ये हुआ जनाब, कल रात 10 बजे सदाकत अब्बासी को लाया गया डॉन न्यूज़ इस्लामाबाद ब्यूरो में, जो कि स्टूडियो भी है डॉन का। मैंने खुद वहाँ पे काम किया 10 साल। तो मेरे जो डॉन में ज़राए वो ये बताते हैं कि
لایا گیا وہاں پہ صداقت عباسی کو ایک گاڑی کھڑی ہوئی پہلے پی آئی ڈی کے پاس، پھر آگے آئے آپ ڈان کا دفتر تھا وہاں ایک گاڑی کھڑی ہوئی، پھر تیسری گاڑی جا کے آگے اے پی پی کے پاس کھڑی ہو گئی. پرائیویٹ گاڑیاں تھیں، پرائیویٹ نمبر پلیٹس تھیں، کوئی سرکاری نمبر پلیٹس نہیں تھی گاڑیوں کے اوپر. بندے اترے، 3 بندے اترے، درمیان میں صداقت عباسی تھا، لیفٹ رائٹ دو کوئی اور لوگ تھے، نامعلوم لوگ تھے 2، ان کے بارے میں کوئی ان کی شناخت نہیں تھی، کوئی جانتا نہیں کون لوگ ہیں. ورنہ عموماً صداقت عباسی جب ڈرائیو کرنے آتے یا تو خود ڈرائیو کر کے آتے ہیں یا ان کے ساتھ ان کا کوئی ڈرائیور یا کوئی اپنا کوئی عزیز ہوتا ہے، ہلکے کا بندہ ہوتا ہے. تو وہ لوگ نہیں تھے جو عموماً ان کے ساتھ آئے کرتے پروگرامس کے اندر آتے ہیں، ان کو لے کے اسٹوڈیو لے کے آتے ہیں. اوپر آئے صداقت عباسی بالکل حواس باز تھا، ہوش اڑے ہوئے تھے، کوئی ہوش و واس نہیں تھا، بال جو ہیں وہ بکھرے ہوئے، اور شرٹ بھی کچھ ایک مجھے سورس نے بتایا کہ شرٹ بھی الٹی پہنی ہوئی تھی صداقت عباسی نے، اتنے حواس باختہ تھے. اور چہرے پہ کوئی سرخ نشان بھی بتایا جاتا کہ چہرے پہ ایک سرخ نشان بھی تھا. پھر انہیں سیدھا لا کے اسٹوڈیو پہنچا دیا گیا، 3rd فلور پہ اسٹوڈیو میں وہ داخل ہو گئے. چینل کے اینکر عادل شاہ زیب کو پتہ تھا ان کی یعنی کہ کوارڈینیشن ساری ہوئی ہوئی تھی صداقت عباسی کے والے سے، لیکن ایک بندہ جس کی گمشدگی کی ایف آئی آر ہے وہ بندہ لاپتہ ہے کہ بندہ کہاں ہے، اس کے بھائی کی ایف آئی آر درج ہے تھانے کے اندر. وہ بندہ آ کے سیدھا لینڈ کرتا ہے اسٹوڈیو کے اندر ایک چینل کے، اور چینل کی مینجمنٹ کو غالباً جو میری اطلاعات ہیں وہ نہیں پتہ تھا کہ چینل پہ ایسا کوئی انٹرویو ہونے جا رہا ہے. بہرحال عادل شاہ زیب صاحب نے جناب انٹرویو وغیرہ کر دیا، سارا انٹرویو ہوا، کچھ سوال جواب ہوئے، کانٹینٹ شارٹ پڑ گیا. پھر انہیں کہا گیا جی آپ ایسا کریں. عادل شاہ زیب صاحب نے پھر ان کے جو اسکول ہے صداقت عباسی صاحب کا اسلام آباد میں، اسکول کے بارے میں جو وہ لیکچر وغیرہ دیتے ہیں، ویسے اکانومی پڑھاتے ہیں صداقت عباسی صاحب، ایم ایل اے بننے سے پہلے بھی اکانومی پڑھایا کرتے تھے اور لیکچرر ہیں. تو انہوں نے اپنے اس بارے میں پوچھ تاچھ شروع کر دی، لیکن صداقت عباسی بالکل حواس باختہ تھے، وہ اپنے ہوش و واس میں نہیں لگ رہے تھے، بہت زیادہ ٹینشن میں اور نروس تھے بہت زیادہ. تو بہرحال پھر ڈان کی مینجمنٹ نے اگلے دن جو ہے نوٹس لیا معاملے کا کہ بھائی ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے سارا کچھ ہوا رات کو. تو پھر متعلقہ اینکر سے بھی پوچھ تاچھ ہوئی کہ بھائی آپ نے کیسے اتنا بڑا اقدام اٹھا لیا. تو بعد میں پھر ڈان والوں نے کہا جی کہ کل جو ہوا ہے کل کامران شاہد کے ساتھ، اور دنیا ٹی وی کی جس طرح سے ہو رہی ہے عزت افزائی سوشل میڈیا کے اوپر، جس طرح کا رد عمل آ رہا ہے وہ گندے ہو رہے ہیں جس طرح سے، تو ہماری تو ایک ریپیوٹ ہے، ہمارے پاس تو کریڈیبلٹی ہے بیچنے کے لیے مارکیٹ کے اندر، وہ بھی اگر ہم خراب کر دیں گے تو پھر کیا بچے گا ہمارے پاس. بڑا ایک ریئیکشن تھا ڈان کی مینجمنٹ کا، بڑا اسٹرانگ اس کے اوپر ایک اسٹینڈ تھا کہ بھائی یہ تو نہیں چلے گا. تو پھر بعد میں یہ ہوا کہ پھر ڈان والوں کو کہا گیا کہ پھر آپ ایسا کریں کہ وہ انٹرویو جو ہے وہ شاید اتنا اچھا گیا بھی نہیں ہے، اس کے اندر صداقت عباسی وہ چل جاتا اگر تو شاید وہ زیادہ بری طرح سے مسئلہ ہوتا. تو پھر شام تک تو یہی اطلاع تھی کہ وہ پھر انہیں کہا گیا تھا کہ آپ ڈیلیٹ کر دیں، یعنی کہ صداقت صاحب کی طرف سے کہا گیا یا پتہ نہیں کس کی طرف سے کہا گیا ڈان والوں کو، یہ یعنی کہ ڈان کے اندر فیصلہ ہوا کہ اس انٹرویو کو ہر جگہ سے کیمروں کے اندر سے بھی اور سسٹم کے اندر سے بھی ڈیلیٹ کر دیا جائے. یہ شاید ڈان کی مینجمنٹ کا فیصلہ تھا یا کس کا تھا. تو پھر وہ کہیں اور پھر شاید ان کا انٹرویو لائن اپ ہو رہا تھا، جو شام تک کی میری اطلاع تھی. اس کے بعد میرا پھر کسی سے رابطہ نہیں ہوا. جب میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں تو میرا تب تک کسی کے ساتھ پھر اس بارے سے مزید رابطہ ہو نہیں سکا تھا. تو یہ پھر اس طرح سے صداقت عباسی والا واقعہ ہوا تھا. پھر میری بڑی ڈیٹیلڈ ڈسکشن ہوئی ہے صدر عارف الوی صاحب کے ساتھ، اس کی ڈیٹیلز میں آپ کے ساتھ ویڈیو میں آگے چل کے شیئر کروں گا، کہ اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ تفصیلات شیئر کروں گا کہ صدر عارف الوی کے ساتھ میری آدھے گھنٹے کی جو ملاقات ہوئی ہے اس میں میری کیا بات چیت ان کے ساتھ ہوئی ہے. بڑی امپورٹنٹ بات چیت، بڑے امپورٹنٹ انکشافات صدر صاحب نے کیے ہیں، میں اگلی ویڈیو میں تفصیلات آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. لیکن یہ سب کچھ جو ہوا صداقت عباسی والا اور عثمان ڈار والا واقعہ، اس سے مجھے وہی لگ رہا ہے کہ جلد جو ہے سزا عمران خان کو سنا دی جائے گی. اور جو میں بات کر رہا ہوں کہ پی ٹی آئی کو کسی حد تک سپیس انتخابات کے اندر دی جائے گی، اور بلے کا انتخابی نشان بھی ہوگا بیلٹ پیپر کے اوپر. حالانکہ نون لیگ اس پہ بڑا شدید اعتراض کر رہی ہے کہ بلے کا انتخابی نشان نہیں ہونا چاہیے بیلٹ پیپر کے اوپر، پی ٹی آئی کو بالکل الیکشن سے صفایا کر دیا جائے. چونکہ نون لیگ کی پاپولیرٹی آپ نے دیکھ لی ہے. شہباز شریف صاحب نے کل جو جلسہ کیا لاہور کے اندر، اس کے بعد جب وہ نکلے کس طرح سے 22 23 سال کے نوجوان تھے، انہوں نے جس طرح سے گھیرا میاں شہباز شریف کو. تو اس وقت لوگوں کا رد عمل جو ہے نا، یہ تو وہ یعنی چند ایک نوجوان تھے جن کے ہتھے چڑھ گئے شہباز شریف. جو گال گلوچ وہاں پہ ہوئی، میں تو گال گلوچ کو بالکل بھی سپورٹ نہیں کرتا. ان نوجوانوں کو گالم گلوچ نہیں کرنی چاہیے تھی، اپنا جو پوائنٹ آف ویو تھا وہ ضرور رکھنا چاہیے تھا، احتجاج کرنا چاہیے تھا پرامن طریقے سے. تمیز کے دائرے کے اندر رہ کے بھی احتجاج کیا جا سکتا ہے، لیکن لوگوں کا جو اینگر ہے، جو غصہ ہے، وہ ان کے رویوں کے اندر وہ چھلک رہا تھا کہ یہ کیا کرنے جا رہے ہیں نون لیگ کے ساتھ انتخابات کے اندر. نون لیگ کو پنجاب کے اندر بہت شدید پاپولیرٹی کے کرائسس کا سامنا ہے. میاں نواز شریف کے آنے سے بھی مجھے وہ مسئلہ حل ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. تو اس لیے پھر اب یہ صورتحال جو ہے مجھے لگ رہا ہے کہ انتخابات ہو جائیں گے،
اور مائنس عمران خان ہی انتخابات ہونے پر پی ٹی آئی کی لوئر ٹیم کو بھی یہ پتہ لگ گیا ہے کہ اب خان صاحب کو بتا بھی دیا گیا کہ خان صاحب آپ نہیں بچنے والے اس کیس کے اندر. خان صاحب بھی اب مایوس ہو گئے ہیں جیل کے اندر کہ شاید انہیں سیفر کیس کے اندر ان کی بچت شاید نہ ہو سکے. تو یہ سارا کچھ جناب ہو رہا ہے ملک کے اندر. اور یہ جو پی ٹی آئی والوں کے ساتھ معاملہ تیز ہو گیا, مجھے لگ رہا ہے کہ شاید انتخابات اب ٹائم پہ ہو جائیں گے. اور جو میں آپ کو خبر پہلے دے چکا ہوں کہ نومبر کے آخری ہفتے میں یا دسمبر کے پہلے ہفتے میں عمران خان صاحب کو سیفر کیس کے اندر سزا بھی سنا دی جائے گی. یہ ساری ہیپننگز ہیں. اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ڈیٹیل شیئر کروں گا جو میری صدر عارف الوی صاحب کے ساتھ بہت ہی اہم میٹرز کے اوپر بات چیت ہوئی ہے, وہ آپ اگلی ویڈیو میں دیکھ سکیں گے. اس وقت مجھے دیجیے اجازت, اگلی ویڈیو کا تک کے لیے اجازت دیجیے. اگلی ویڈیو میں صدر صاحب کے انٹرویو کے بارے سے جو میری صدر صاحب سے بات چیت ہوئی وہ آپ کے ساتھ تفصیلات شیئر کروں گا. اجازت دیجیے, خدا حافظ.